अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे, इमिग्रेंट्स के लिए एक और इम्तिहान की तैयारी की जा रही है और उसको अनकरीब शुरू कर दिया जाएगा। इस पे बात करेंगे, काफ़ी अहम अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पे ओवरसीज पाकिस्तानियों को परेशान करने का काम शुरू कर दिया गया है। ये क्यों कर किया है, असल मकसद क्या है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन एम्बेसी पाकिस्तान की तरफ से एक और डिमांड जो है वो शुरू की जा रही है और कुछ लोगों से ये डिमांड की गई है, इसको कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि स्पेन के एक अहम अदारे की तरफ से एक अहम सहूलत का ऐलान किया गया है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आज आप लोगों को बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से आपको मिलेंगे। जो पहला लिंक है इमिग्रेंट्स के लिए एक और इम्तिहान की तैयारी, इसका लिंक नंबर 1 आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, और लिंक नंबर 2 मिलेगा स्पेन अहम अदारे की तरफ से एक नई सहूलत का जो ऐलान किया गया है, ये लिंक। यानी कि ये 2 लिंक आपको बिलतरतीब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि इमिग्रेंट्स के लिए एक और इम्तिहान की तैयारी कौन सी है, क्यों कर ये इम्तिहान आ रहा है और इसका मकसद क्या है और कौन लेके आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा। मैंने लास्ट डे की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था कि जो स्पेन के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने भी हमायत कर दी है कतलूनिया हुकूमत की कि उन्होंने बिल्कुल सही किया है और अपने जो इख्तियारात है इमिग्रेशन और इमिग्रेंट से रिलेटेड अगर वो इस्तेमाल करते हैं या अपने रूल एंड रेगुलेशन सूबे के लिए लेके आते हैं तो ये बिल्कुल भी गलत नहीं है। ये बात उन्होंने ब्रसल्स में यानी कि यूरोपीय यूनियन के हेड क्वार्टर में ये मुख्तलिफ यूरोपियन लीडर्स के साथ बातचीत में कही। तो इस तरह से अब ये वाज़ेह हो चुका है कि हुकूमत की भी इसमें, जो सेंटर हुकूमत है उसकी भी इसमें रजामंदी शामिल है और इसी वजह से इख्तियारात दिए जा रहे हैं कतलूनिया को कि वो इमिग्रेंट्स को डील करने के लिए अपने तौर पर जो भी नए रूल एंड रेगुलेशन जो है वो लागू करना चाहता है कर ले। अब यहाँ पे एक और नई अपडेट आई है, जो कतलूनिया के प्रेसिडेंट हैं और काफी देर जो है जिला वतन रहे हैं बेल्जियम में ही, तो वो अब जब से वापस आए हैं तो उन्होंने इस तरह की एक्टिविटीज शुरू कर दी हैं कि जो कतलूनिया के लिए नेशनल लेवल पे अहमियत हासिल कर सके। तो यही वजह है कि उन्हीं की तरफ से इस तरह के फार्मूले आ रहे हैं और वही आगे बढ़ चढ़ के तमाम मुआहदे कर रहे हैं। अब यहाँ पे जो सबसे अहम अपडेट सामने आई है वो ये आई है कि एक नया सिस्टम इंटीग्रेशन इमिग्रेंट्स के नाम से जो कतलूनिया है वो इंट्रोड्यूस करवाने जा रहा है। इसमें आपका एग्जाम जो है वो कतलान का एग्जाम भी हो सकता है, इसके साथ साथ कतलूनिया की इंफॉर्मेशन से रिलेटेड भी एग्जाम इसमें तरतीब दिया जा सकता है। एक तरह का एक पैक्ट भी हो सकता है और एक तरह से सिर्फ और सिर्फ एक कतलान जुबान का लैंग्वेज टेस्ट भी हो सकता है। लेकिन दोस्तों ये याद रखें, ये लैंग्वेज टेस्ट जो है ये नॉर्मल बेसिक या इंटरमीडिएट लेवल का नहीं होगा, बल्कि थोड़ा सा इससे अपर लेवल का होगा। कम से कम आपको अंडरस्टैंड यानी कि लिसनिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए कतलान में और स्पीकिंग पार अच्छी होगी, तो तभी आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट ले सकेंगे। अब यहाँ पे एक और भी तजवीज सामने आ रही है कि पीआर यानी कि छोटी रेजिडेंट कार्ड लेने वालों को पे ये कानून लागू ना किया जाए, क्योंकि वो नए आने वाले समझे जा रहे हैं। जैसे ये पीआर तक पहुंचते हैं तो पीआर उनको दी जाए, यानी कि परमानेंट रेजिडेंसी कतलूनिया में उनको दी जाए जिनको कतलान का एग्जाम पास जो है वो कर सकें और वो करने के बाद ही पीआर अप्लाई कर सकें। इस पे भी बातचीत हो रही है। इस पे अगर कतलूनिया की हुकूमत की आर्डर लेके आती है या कानून पास करती है, ये फिर भी इमिग्रेंट्स की फेवर में होगा। लेकिन अगर पहली रेजिडेंसी पे या दूसरी रेजिडेंसी पे इस तरह का कानून आता है कि कतलान का एग्जाम देना है और वो अच्छे नंबरों में पास करना है, तो तभी आप जो है वो आगे अपना लीगल स्टेटस बढ़ा सकेंगे। तो ये इसमें कोई शक नहीं है कि ये बिलाशुबा ज्यादती होगी और ये ओवर बर्डन होगा इमिग्रेंट्स के लिए। अब देखते हैं इस पे क्या नई पेशरफ्त आती है। लिंक नंबर 1 जो नीचे मैं आपको दे रहा हूँ वहां पे ये तमाम तफसील दर्ज है कि इंटीग्रेशन का जो नया सिस्टम कतलूनिया लेके आ रहा है वो इमिग्रेंट्स पे किस तरह इंप्लीमेंट होने जा रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं कि पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पे ओवरसीज पाकिस्तानियों को परेशान करने का जो अमल है वो काफी शिद्दत के साथ शुरू कर दिया गया है। मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पे जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनको काफी मुख्तलिफ तरीकों के साथ परेशान किया जा रहा है। अब यहाँ पे आपको बताता चलूं कि इसमें परेशानी की जो मेन वजह है वो आप लोगों के साथ मैंने पहले 1-2 वीडियो में डिस्कस की है।
کہ جو لوگوں کے پاسپورٹ جو ہیں وہ بلیک لسٹ ہو رہے ہیں، جو لوگ کبھی ہسٹری میں ڈپورٹ ہوئے تھے یا جن پہ کبھی کوئی کیس تھا دوسرے ممالک میں، خاص طور پہ گلف میں اور یورپ میں، جو ڈنکی وغیرہ لگا کے جاتے ہیں، اور جو مختلف مافیا جو ہے وہ بھی سرگرم رہی ہے، اور ان کے پاسپورٹ بھی جو ہے وہ کبھی نہ کبھی اس کلیم میں آئے ہیں، ان تمام کو بلیک لسٹ میں ڈال دیا گیا ہے۔ یہ پاسپورٹ جو ہے وہ تقریباً 50 سے 52 جو ہزار کے قریب ہیں جو اس میں ڈالے گئے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جو بات کی جا رہی ہے وہ یہ کی جا رہی ہے کہ جو پاکستانی ایئرپورٹس پہ ہیں ان پہ جو ہے وہ تمام اوورسیز پاکستانیوں کو، خاص طور پہ جو یورپ سے جا رہے ہیں اور کچھ خاص شہروں سے جن کا تعلق ہے، جیسے گجرات ہے، سیالکوٹ ہے، منڈی باؤدین ہے، ان ایریا سے جو لوگ وہاں پہ آنا چاہتے ہیں، وہاں پہ چھٹی کے لیے گئے ہیں، ان کے پاس ریزیڈنٹ کارڈ بھی ہے، ایون پرماننٹ ریزیڈنس کارڈ ہے، ان کو بھی وہاں پہ پریشان کیا جا رہا ہے۔ اور جہاں تک ان لوگوں کی بات ہے جن کو پریشان کیا گیا ہے، وہ جو بتا رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اصل میں وہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ روپیہ پیسہ چاہتے ہیں کہ ہمیں آتے ہوئے کچھ نہ کچھ دیا جائے، تاکہ ہم ان کو جو ہے وہ کچھ دیں گے تو وہ ہمیں وہاں سے آنے دیں گے۔ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کافی زیادہ ہو رہی ہیں، لیکن ایک چیز جو ہے وہ فائنل ہے کہ فائنلی وہ کچھ اس وجہ سے نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کا جو پاسپورٹ ہے، تمام چیزیں آن لائن ہیں، جن کو انہوں نے بلیک لسٹ کیا ہے وہ ایک علیحدہ سی سیپریٹ لسٹ ہے، اس پہ آپ جو ہے وہ جیسے وہاں پہ پہنچیں گے اور واپس آئیں گے تو اس وقت آپ کے بلیک لسٹ کی باقاعدہ طور پہ آپ کو جو ہے وہ انفارمیشن دی جائے گی اور اس کا ثبوت دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جتنے لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے وہ صرف اور صرف وہی مقصد کے لیے کیا جا رہا ہے جو لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ ہم ان کو کیوں روکا جا رہا ہے اور کس مقصد سے روکا جا رہا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ وہ کیا چاہتے ہیں، وہ جب آپ ان کا کام پورا کر دیتے ہیں تو وہ آپ کو اجازت دے دیتے ہیں، اگر پورا نہیں بھی کرتے تو کچھ دیر آپ کو تنگ کرنے کے بعد وہ جانے کی اجازت دے دیتے ہیں۔ تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز کافی زیادہ پاکستانی ایئرپورٹس پہ دیکھنے کو مل رہی ہے۔ اس وجہ سے بہت زیادہ جو ہے آپ نے اس سلسلے میں ذہنی طور پہ تیار رہنا ہے جب آپ نے آنا ہے، کیونکہ یہ جو اس وقت ٹائم پیریڈ چل رہا ہے کافی زیادہ جو ہے وہ مشکل ہے، خاص طور پہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین ایمبیسی کی۔ پاکستان کی ایک اور نئی پاکستان میں ڈیمانڈ اسپین ایمبیسی نے شروع کر دی ہے۔ اس میں چند ایک دوستوں کا ایک دو ہفتے پہلے ایک کمنٹ آیا تھا، اس سے پہلے بھی ایک مہینہ پہلے بھی کمنٹ آیا تھا، لیکن اب کافی زیادہ اس پہ کمنٹ آ رہے ہیں۔ اسپین کی ایمبیسی نے اس پہ ایک اور نیا جو ہے وہ کام شروع کیا، وہ یہ کیا کہ اگر آپ کے بچوں میں سے آپ کو پتا ہے کہ 18 سال کی عمر تک جو ہے آپ کی فیملی ویزے کا پروسیس جو ہے وہ ایزی نارملی طریقہ کار کے مطابق ہے، لیکن جب 18 سال سے اوپر آپ کی ایج ہو جاتی ہے تو اس وقت تک رول ہے ریگولیشن جو ہے خاص طور پہ ریزیڈنٹ کارڈ ہولڈرز کے لیے تھوڑے سے مختلف ہو جاتے ہیں۔ اگر وہ بچوں کو بلانا چاہتے ہیں تو وہ 18 سال سے اوپر والے بچے نہیں آ سکتے۔ تو اس وقت جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ اسپین کی ایمبیسی شک کی بنا پہ مختلف بچوں کے جو ہے وہ بون کے ٹیسٹ لے رہی ہے، یعنی کہ ہڈیوں کے ٹیسٹ لے رہی ہے کہ ان کی اوریجنل عمر کتنی ہے۔ اصل میں یہ جو ٹیسٹ ہے یہ سالم سیکر اور ازیل والوں کے عام طور پہ لیے جاتے تھے کہ وہ 18 سال سے زیادہ عمر کے ہیں لیکن اپنے آپ کو کم بتا رہے ہیں تاکہ سہولتیں لے سکیں۔ تو اس وقت یہ صورتحال وہاں پہ ایمبیسی میں بھی ہے، ایمبیسی نے بھی یہ قوانین رائج کر دیے ہیں اور یہ ٹیسٹ کرنے کا کہنا شروع کر دیا مختلف فیملیز کو کہ آپ کے بچوں کا جو ہے وہ بون ٹیسٹ ہوگا جس سے پتہ چلے گا کہ ان کی اوریجنل عمر کتنی ہے۔ کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو اپنی عمر سے زیادہ جو ہے وہ قد ان کا لمبا ہوتا ہے یا صحت مند ہوتے ہیں، وہ اگر ہوتے 17 کے ہیں تو لگتے ہیں وہ 20 کے۔ تو اس طرح کی سچویشن میں ایمبیسی ان پہ شک گزار ہوتی ہے اور ان کا ٹیسٹ کرنے کے لیے کہتی ہے۔ اب یہ ٹیسٹ اگر تو اوریجنل آپ کی عمر بچی کی اتنی ہی ہے تو پھر تو اس میں کوئی بھی پریشانی کی بات نہیں ہے، لیکن اگر آپ نے عمر اس کی کم کر کے یہ تمام پروسیس کیا ہے تو پھر آپ کے لیے پریشانی کا باعث ہو سکتی ہے اور آپ کو پرابلم ہو سکتی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین اہم ادارے کی طرف سے ایک نئی سہولت جو ہے اس کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ آپ کو پتا ہے سولیڈ سوشیال کا ایک ایسا ادارہ ہے جہاں سے ہمیں ڈیلی بیسس پہ واسطہ پڑتا ہے، کبھی ہم نے اپنی جو ہے وہ آلتا کروانا ہوتا ہے، باخہ کروانا ہوتا ہے، ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ لینا ہوتا ہے، باقی معاملات تمام سولیڈ سوشیال سے ریلیٹڈ تمام چیزیں کرنا ہوتی ہیں، جس میں سولیڈ سوشیال کا نمبر بھی لینا ہوتا ہے اگر آپ پہلی مرتبہ لیگل ہو رہے ہیں اسپین میں۔ تو یہ تمام پروسیس میں جو اس وقت بڑا مسئلہ چل رہا ہے وہ چل رہا ہے سیٹوں کا۔
تو سیتے کا پرابلم حل کیا ہے سوریج ایسوسیال نے. انہوں نے ایک اپنی ویب سائٹ لانچ کی ہے جہاں پہ آپ بہت ایزی سٹیپس کے ساتھ 24 گھنٹے میں کسی بھی وقت اپنا سیتا بک کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک ٹیلی فون نمبر بھی دے دیا, وہ بھی 24 گھنٹے میں کسی وقت آپ ان کو کال کر کے سیتا لے سکتے ہیں. یہ سوریج ایسوسیال کے لیے جس میں سی پے بھی آتا ہے, یہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. جو نیچے دوستوں میں لنک دے رہا ہوں لنک نمبر 2, وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو جو تمام انفارمیشن آپ کو اس پخینے کی اور نمبر ٹیلی فون وہ آپ کو وہاں پہ مل جائے گا, آپ ان کو یوز کر سکتے ہیں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.